बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। 21 जुलाई 2020 को शाम की खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं हूं आपका होस्ट वसीम और आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। शुरू करते हैं आज की शाम की अहम तरीन खबरें। पहली खबर शामिल करेंगे हकूक़ से मुतल्लिक मुलाजमीन के किन सूरतों में बग़ैर इत्तला मुलाजमत छोड़ सकते हैं। सऊदी ह्यूमन राइट्स कमीशन ने कानून मेहनत और उसके लाएअमल के तनाज़ुर में मुलाजमीन के हकूक़ व फ़राइज़ से मुतल्लिक वज़ाहती बयान जारी किया है। आजल वेबसाइट के मुताबिक ह्यूमन राइट्स कमीशन ने कहा है कि कानून मेहनत के लाएअमल में जो कंपनी का मुलाजिम है और जो कंपनी का मालिक है उसके हकूक़ व फ़राइज़ जो है मुतय्यन कर दिए गए हैं। सऊदी अरब में सऊदी और गैर मुल्की कारकुनान के हकूक़ व फ़राइज़ में कोई इम्तियाज़ बरता नहीं जाता। ह्यूमन राइट्स कमीशन का कहना है कि सऊदी और गैर मुल्की अजीरों को मंदरजा झैल हकूक़ हासिल हैं। सबसे पहले तो है एम्प्लॉय का जो हक है वो उसको सैलरी मिलनी चाहिए। मुलाजमत के मुआहदे में मज़कूरा हकूक़ अजीर की सेहत को यानी मुलाजिम की जो है सेहत को मुतासिर ना करना और उसे मेहनत से माजूर ना करना और उसे मेहनत मजदूरी के ज़रिए ना थकाना यानी कि उसकी इस्तिताअत से ज़्यादा काम लेना, पैदावारी इस्तिदाद कम होने पर मुलाजमत बरकरार रखना, मुलाजिम के वक़ार का ख्याल रखना, मुलाजिम को इंसाफ हासिल करने का हक और तिबी निगहदाश्त का हक। किन सूरतों में बिला इत्तलाआत मुलाजमत छोड़ने का हक ह्यूमन राइट्स कमीशन ने अपने बयान में इन सूरतों की निशानदेही की है जिसमें अजीर को बिला इत्तला मुलाजमत छोड़ने का हक है। अजीर मुलाजमत के मुआहदे या कानून मेहनत में मज़कूर अजीर के हकूक़ अदा ना कर रहा हो या ये बात साबित हो जाए कि आजिर या उसके नुमाइंदे ने मुलाजमत के मुआहदे के वक़्त धोखा दही से काम लिया, आजिर ने अजीर को मुतफ़िका काम से यकसर मुख्तलिफ किसी ऐसी ड्यूटी का पाबंद बनाया जो उसे पसंद ना हो, मुलाजिम या उसके अहल खाना में से किसी का जो किसी फ़र्द या ज़िम्मेदार अफसर ने मुलाजिम पर तशद्दुद किया या मुलाजिम या उसके किसी अहल खाना के साथ बदकलामी या बदसलूकी की, आजिर या उसके मुकर्रर करदा इंचार्ज ने मुलाजिम के साथ सख्ती, तौहीन या जुल्म वाला रवैया बरता, अगर दफ्तर या कारखाने में अजीर की सेहत और सलामती को ख़तरा लाहक हो बशर्ते कि आजिर को इसका इल्म हो और उसने ख़तरे के अजाले के लिए कोई ज़रूरी इक़दाम ना किया हो। अगर आजिर यानी कंपनी का जो कफ़ील है या आपका कफ़ील उसके नुमाइंदे ने ऐसी कोई हरकत की हो जिस पर अजीर मुलाजमत का मुआहदा ख़त्म करने पर मजबूर हो रहा हो, मसलन ज़ालिमाना सलूक किया जा रहा हो या मुलाजमत के मुआहदे की किसी शिक की खिलाफ वर्जी की जा रही हो, ये तमाम सूरतें ऐसी ही हैं जिसमें मुलाजिम को इत्तला दिए बगैर मुलाजमत छोड़ने का हक हासिल होगा। इकामों की तजदीद शाही रियायत किस किस को हासिल है। सऊदी अरब में कोरोना की वजह से बैरून मुल्क से लोगों की आमदों का सिलसिला जो है अभी बहाल नहीं हुआ, जबकि मुमलिकत में मौजूद गैर मुल्कियों की उनकी मर्ज़ी से मरहलावार खसूसी परवाज़ों का सिलसिला जारी है। कोरोना वायरस की सूरत हाल में मुमलिकत में परवाज़ों पर आयद पाबंदी की वजह से ये नहीं कहा जा सकता कि कब तक बैनुल अक़वामी परवाज़ों से पाबंदी उठा ली जाएगी। ताहम ऐवान शाही की जानिब से तारकीन के लिए खसूसी मराआत का ऐलान होने के बाद वो अफराद जो छुट्टी पर वतन गए हुए थे 20 मार्च के बाद परवाज़ों पर पाबंदी की वजह से दोबारा मुमलिकत नहीं आ सके। उनके इकामों और खरूज की मुद्दत में 3 माह की तोसीक़ के अहकामात जारी किए गए थे। अब इसमें जो है मुख्तलिफ नौइयत के जो है वो सवालात जो है मौसूल हो रहे थे, तो किसी को जो है इकामे की जो एक्सपायरी और किसी को इकामे की तजदीद और किसी को सिस्टम के बारे में जानना था। ऐसे ही चंद सवालात को शामिल किया गया है जिसमें पहला सवाल है, शेर रहमान ने पूछा कि मैं सऊदी अरब में हूँ, मेरा इकामा 2 दिन बाद एक्सपायर हो जाएगा, क्या मेरा इकामा हालिया ऐलान के बाद तजदीद होगा। गुज़श्ता दिनों ऐवान शाही से जिन मराआत का ऐलान किया गया था वो सिर्फ उन तारकीन के लिए हैं जो छुट्टी पर मुमलिकत से बाहर गए हुए हैं और उनका खरूज या इकामा एक्सपायर हो रहा था, मगर हालिया कोरोना वायरस की वजह से बैनुल अक़वामी परवाज़ों पर आयद पाबंदी के सबब वो मुमलिकत नहीं आ सके थे। ऐवान शाही की जानिब से दी जाने वाली मराआत से बैरून मुमलिकत गए हुए तारकीन ही मुस्तफ़ीद हो सकते हैं, जबकि वो गैर मुल्की जो सऊदी अरब में मौजूद हैं उनके हालिया दी जाने वाली मराआत नहीं हैं। आपको चाहिए कि इकामा ख़त्म होने से कबल फ़ौरी तौर पर तजदीद करा लें, वगरना इकामा की अदम तजदीद पर जुर्माना आयद होगा। इसलिए इकामा की मुद्दत में तोसी कर लें ताकि जुर्माने से बच सकें। अफजल घुमन की जानिब से भी इकामा की तजदीद के हवाले से ही पूछा गया कि सऊदी अरब में मौजूद लोगों के इकामे की तोसी कब होगी।
اس حوالے سے شاہی احکامات واضح ہیں۔ مملکت میں موجود تارکین کو رمضان سے قبل جب کرونا کی وجہ سے احتیاطی تدابیر کے تحت مملکت کے تمام شہروں میں کرفیو اور لاک ڈاؤن نافذ کیا گیا تھا، اس وقت مملکت میں موجود تارکین کے اقامے 3 ماہ کے لیے مفت تجدید کیے گئے تھے۔ موجودہ رعایت اقامہ پر مملکت موجود افراد کے لیے نہیں بلکہ بیرون مملکت گئے ہوئے تارکین کے اقاموں کے لیے ہے۔ اس لیے اس بات کا خاص خیال رکھیں کہیں مدت ختم ہونے پر آپ کو جرمانے کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ عمر پردیسی دریافت کرتے ہیں جو لوگ چھٹی آئے ہوئے ہیں اور ان کی چھٹی ختم ہو گئی ہے، کیا وہ واپس جا سکتے ہیں؟ نئے ویزا کے بارے میں کیا اطلاعات ہیں؟ سعودی عرب میں ابھی تک بیرون ملک سے آنے والی پروازوں پر عائد پابندی ختم نہیں ہوئی، تاہم شاہی احکامات کے تحت تمام غیر ملکی جو چھٹی پر گئے تھے ان کے اقاموں اور خروج عہدہ میں 3 ماہ کی بغیر فیس کے توسیع کے احکامات جاری ہو چکے ہیں، جن پر مرحلہ وار عمل درآمد جاری ہے۔ اس حوالے سے سعودی حکام کا کہنا ہے کہ کرونا وائرس کی وجہ سے تمام متعلقہ وزارتیں مستقل طور پر حالات کا باریک بینی سے جائزہ لے کر رپورٹ مرتب کرتی ہیں، جن کی روشنی میں لائحہ عمل مرتب کیا جاتا ہے۔ مذکورہ رعایت جو بیرون مملکت موجود تارکین کو دی گئی ہے، اس حوالے سے بھی حالات کو دیکھتے ہوئے مستقبل میں لائحہ عمل مرتب کیا جائے گا۔ جب تک حالات نارمل نہیں ہوتے اور پروازیں بحال نہیں ہوتی، مملکت سے باہر گئے ہوئے افراد کی واپسی مشکل ہے۔ یہی صورت نئے ویزوں کے لیے بھی، کیونکہ نئے ویزے پر آنے والوں کے لیے بھی حالات کا سازگار ہونا اہم شرط ہے، جو پروازوں کی بحالی سے مشروط ہے۔ جو ہی پروازوں کی بحالی کا اعلان ہوگا، اس کی خبر فوری طور پر ہمارے چینل پر شائع ہو جائے گی۔ قربانی پروجیکٹ اور سخت ضوابط جو ہیں صحت کے۔ عازمین حج کی قربانی کا گوشت دنیا بھر میں تقسیم کرنے والے ادارے اضاحی پروجیکٹ نے کہا ہے کہ کرونا وائرس کے باعث اس سال سخت صحت ضوابط نافذ کیے جا رہے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق پروجیکٹ کی انتظامیہ نے کہا ہے کہ قربانی کے جانور سعودی عرب آنے سے پہلے ان کا مکمل طبی معائنہ کیا جائے گا۔ سعودی عرب پہنچنے کے بعد جانوروں کو سعودی عرب میں برآمد کیے جانے والے مویشیوں کے ضابطے کے مطابق ایک مخصوص وقت کے لیے الگ رکھا جاتا ہے، جہاں جانوروں کا دوبارہ معائنہ ہوتا ہے۔ وزارت ماحولیات، پانی اور زراعت کے تحت کام کرنے والے ماہرین کی منظوری کے بعد قربانی کے جانور مکہ مکرمہ میں پروجیکٹ کے حوالے کیے جاتے ہیں۔ انتظامیہ نے کہا ہے کہ جانوروں کو مکہ مکرمہ لانے کے بعد پروجیکٹ کے ماہرین ایک مرتبہ پھر جانوروں کا مکمل معائنہ کرتے ہیں۔ اس دوران شرعی علوم کے ماہرین قربان ہونے والے جانوروں کا معائنہ کر کے اس بات کو یقینی بناتے ہیں کہ تمام جانور قربانی کے شرائط اور تقاضوں پر پورا اترتے ہیں۔ قربانی کے بعد جب گوشت کولڈ سٹوریج منتقل کیا جاتا ہے، اس وقت بھی سلامتی کا جائزہ لینے اور صحت ضوابط کو یقینی بنانے کے لیے ماہرین کی طرف سے معائنہ کیا جاتا ہے، جس کے بعد دنیا بھر میں تقسیم کے لیے گوشت کا وہ حتمی معائنہ کر کے روانہ کرنے کی منظوری دی جاتی ہے۔ ریاض دمام جو ریلوے ٹرین ہے اس کو ڈبل لائن کرنے کا منصوبہ۔ سعودی ریلوے جنرل کارپوریشن نے کہا ہے کہ دمام اور ریاض کے درمیان ریلوے لائن ڈبل کی جائے گی، جس سے کارگو اور مسافروں کو بڑی سہولت حاصل ہوگی اور موجودہ استعداد کے مقابلے میں 60% کا اضافہ ہوگا۔ الوطن اخبار نے ریلوے کارپوریشن کے حوالے بتایا کہ اعلیٰ درجے کی جدید ٹرینوں میں مزید 6 کا اضافہ کیا گیا ہے۔ اس کی بدولت 2000 سے زیادہ نشستوں کا اضافہ ہوا ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر 5000 مسافر ٹرین سے سفر کرنے لگے ہیں۔ جلد ہی 4 نئی ٹرینیں ریاض دمام ریلوے لائن پر چلائی جائیں گی۔ دوہری ریلوے لائن بچھانے کی صورت میں دمام ریاض ریلوے منصوبہ مکمل ہو جائے گا۔ ریلوے کارپوریشن نے کارگو کے لیے 8 ٹرینوں کا انتظام کیا ہے۔ علاوہ ازیں کارگو کے لیے 2020 بوگیوں کا معاہدہ کر لیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ ریلوے کارپوریشن کے پاس فی الوقت 102 ٹرینیں ہیں، جن میں سے 87 سروس میں ہیں۔ مسافروں کی بوگیوں کی تعداد 75 اور کارگو بوگیوں کی تعداد 2596 ہے۔ پاکستان سے باہر ہنرمند پاکستانیوں کی مانگ میں اضافہ۔ پاکستان کی وزارت سمندر پار پاکستانیوں کے مطابق مستقبل قریب میں سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، جرمنی، پولینڈ، عراق اور کویت سمیت کئی ممالک میں ہنرمند پاکستانیوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا ہو رہے ہیں، اور وزارت نے دیگر محکموں کو مختلف شعبہ جات کے ماہرین کی ڈیمانڈ کے بارے آگاہ کر دیا ہے۔
اس حوالے سے مقامی سطح پر نہ صرف تیاری شروع کر دی گئی ہے بلکہ متعلقہ اداروں کو ہدایات بھی جاری کی گئی ہیں کہ وہ مہارت یافتہ افراد کی تلاش اور ان کی تربیت کا آغاز کر دیں۔ پاکستان کے ہنرمند افراد اور خصوصاً ہیلتھ کیئر پروفیشنلز کی مانگ میں اضافے کی وجہ سے پاکستان بیورو آف امیگریشن اینڈ اوورسیز امپلائمنٹ نے پیشہ ورانہ مہارت رکھنے والے افراد کی فاسٹ ٹریک رجسٹریشن کا بھی آغاز کر دیا ہے۔ وزارت کے اعلیٰ افسر کے مطابق مختلف شعبوں میں اسٹیل اور فائبر فکسنگ سمیت مختلف شعبوں میں ماہرین کو بھیجا جانا ہے، تاہم اس میں ابھی کچھ وقت درکار ہے۔ پولینڈ نے پاکستان سے تربیت یافتہ قصاب بھیجنے کا کہا ہے جو گوشت اور ہڈیاں علیحدہ کرنے کا کام جانتے ہوں۔ اسی طرح قطر کی جانب سے بھی ٹیکنیشینز کی ڈیمانڈ آئی ہے۔ تو وزارت سمندر پار پاکستانیوں کا کہنا ہے کہ جلد ہی سول انجینئر، پاور جنریشن پلانٹس، میکینیکل اور الیکٹرکل انجینئر اور تیل کی تلاش اور ایکسپلوریشن کے لیے پیٹروکیمیکل انجینئرز، ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف، آئی ٹی کے ماہر، فائنانس مینیجرز اور اکاؤنٹ سے شعبے سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے روزگار کے مواقع موجود ہیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ بنے رہیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔